نوری محفل پہ چادر تنی نور کی، نوری محفل پہ چادر تنی نور کی، پھیلا ہوا آج کی رات ہے، نور پھیلا ہوا آج کی رات ہے، چاندنی میں ڈوبے ہوئے دو جہاں، چاندنی میں ڈوبے ہوئے دو جہاں، چاندنی میں ڈوبے ہوئے دو جہاں، کون چلوا نما آج کی رات ہے، کون چلوا نما عرش پر دھوم ہے، فرش پر دھوم ہے، عرش پر دھوم ہے، فرش پر دھوم ہے، عرش پر دھوم ہے، فرش پر دھوم ہے، ہے وہ بدبخت جو آج محروم ہے، عرش پر دھوم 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 ہے، وقت بعد جو آج محروم ہے، پھر ملے گی یہ شب کس کو معلوم ہے، پھر ملے گی یہ شب کس کو معلوم ہے، پھر ملے گی یہ شب کس کو معلوم ہے، پھر ملے گی یہ شب کس کو معلوم ہے، پاس لطفِ خدا آج کی رات ہے، حاصل پہ خدا آج کی رات، مانگ لو مانگ لو چشم تر، مانگ لو مانگ لو مانگ لو چشم تر، مانگ لو مانگ لو مانگ لو چشم تر،
بھاگنے کا قضا آج کی رات ہے وہ فرما رہا ہے ہے کوئی مانگنے والا کچھ بھی مانگے تو میں عطا فرماؤں. او اللہ کے بندوں, او مصطفیٰ کے غلاموں, لوٹ لو آج گرجے سخا, لوٹ لو لوٹ لو آج گرجے سخا, لوٹ لو آج گرجے سخا, لوٹ لو لوٹ لو آج گرجے سخا, لوٹ لو لوٹ لو کوئی بیماری ہے ذہن میں رکھے اور اللہ اور اس کے رسول کی بارگاہ میں پیش کرے. لوٹ لو آج گنجے سخا, لوٹ لو ارے لوٹ لو مریض شفا, لوٹ لو لوٹ لو مریض شفا, لوٹ لو ارے آسیہ کی
حقیقت بتاؤں نا، میں اپنی بات بتاؤں اور ہزاروں شاکار بلکہ لاکھوں کروڑوں کروڑوں اربوں شاطان مصطفیٰ کے اس وقت ایک بات پہ دل تڑپ رہے ہیں، سب کی نظر لگی ہے مسجد نبوی کے دروازے پہ، وہ دروازہ جو ابھی بھی کھلا ہوا ہے، یہ ظاہراً جانا بند بھی ہو اگر وہ دروازہ تو وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، جب کچھ بھی نہیں رہے گا نا تب بھی وہ دروازہ کھلا رہے گا، لیکن اس وقت ہماری سب کی نظریں لگی ہوئی ہیں، وہ کبھی باب جبریل پہ نظر جاتی ہے، کبھی باب رحمت پہ نظر جاتی ہے، کبھی باب بقی پہ نظر جاتی ہے، کبھی باب السلام پہ نظر جاتی ہے، کب یہ دروازے کھلے اور ہم فوراً مدینہ پاک پہنچ جائیں۔ یا اللہ آج کی رات کی سب سے زیادہ جو تیری بارگاہ میں فریاد اور دعا ہے وہ یہی ہے، جلدی مدینہ پاک حرم شریف کا دروازے کھلے اور ہم سب مدینہ منورہ حاضر ہو جائیں۔ وقت لائے خدا سب مدینہ پاک چلے، یا اللہ اسی رمضان میں وقت لائے خدا سب مدینہ پاک چلے، وقت لائے خدا سب رمضان میں سب کے تہبہ کی جانب سفینے چلے، سب کے تہبہ کی جانب سفینے چلے، سب کے تہبہ کی جانب سفینے چلے، سب کے تہبہ کی جانب سفینے لوگ، ہزاروں لوگ اس وقت یقیناً دیکھ رہے ہیں، سب ہاتھوں کو اٹھا لو، ہاتھوں کو اٹھا لو، یا اللہ تو فرما رہا ہے نا کوئی کچھ بھی مانگ لے آج میں دوں گا، یا اللہ تجھے سیدہ فاطمہ کی چادر تطہیر کی قسم دے کے عرض کرتے ہیں کہ وقت لائے خدا اسی رمضان میں سب مدینہ پاک چلے، وقت لائے خدا دعا آج کی رات ہے۔
بلا لو شاہ والا مجھے تیبا بلا لو تیبا بلا لو مجھے تیبا بلا لو چوکھٹ کا پیلی کتا بلا لو چوکھٹ کا پیلی کتا بلا لو تیبا بلا لو مجھے تیبا دنیا کے چکڑا سید سے چھڑا کے دنیا شاہ والا مجھے اپنا بنا لو اپنا بنا لو مجھے تیبا بلا لو شاہ والا مجھے تیبا بلا لو تیبا بلا لو مجھے تیبا بلا لو آج کی دعا یا رسول اللہ آنکھوں میں آ دل میں سوا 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 حسرت زدہ کی حسرت مٹاؤ تیبا بلا لو مجھے تیبا بلا آخر میں دو اشعار اللہ کریم کے حضور دعا کر کی صورت میں دعا کے انداز میں سب جھولی پھیلا کے اپنے رب سے عرض کرو کہ کس سے مانگے کہاں جائے کس سے کہیں کس سے مانگے کہاں جائے کس سے کہیں اور دنیا میں حاجت روا کون ہے کس مانگے کہاں جائے کس سے کہے کس سے مانگے کہاں جائے کس سے کہے کس سے مانگے کہاں جائے کس سے کہے اور دنیا میں حاجت روا کون ہے سب کا داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو سب کا داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو سب کا داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو سب کا داتا ہے تو سب سب کو دیتا ہے تو تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے سب کا داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو انبیاء اولیاء بیت نبی تابعینوں صحابہ پہ جب آمدی انبیاء لے آئے بیت نبی تابعینوں صحابہ
صحابہ پہ جب اپنی کھرک سجدے میں سب لے یہی عرض کی کہ تو نہیں ہے تو مشکل کشا کون ہے یا رسول اللہ ان مشکل حالات میں شب برات میں آپ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں کہ آپ کے در سے خالی لکوئی گیا رسول اللہ بہت ہم گناہگار ہیں لیکن وہ در کبھی ہم پہ بند نہ ہو آپ کے در سے خالی لکوئی سے بھر کے بے جا شاہ ہو حبیب حضیر کر دیا کا نظر کر نارا کے ہستی دکھے جائیں گے کوئی اپنا نہیں غم کے مارے ہیں آپ کے فریاد لائے ہیں ہم ہو نگاہ کرم تاج تارے حرم ہو کرم ہو نگاہ کرم یا شاہ عمر ہو کرم ہو نگاہ کرم برلا چوکھٹ پہ ہم آپ کا مجھے در سے تو خالی کے تیرے بابا ہے شاہوں کے شاہ یا زہرا کے تیرے بابا ہے شاہوں کے شاہ یا گر چلا ہوں مجھے پر ایک تا